فبأي آلاء ربكما تكذبان. میں اپنی بیٹی کی وجہ سے پریشان ہوں، اس کا شوہر بھی اس کے ساتھ ٹھیک نہیں ہے. میرا بھائی، دو رکعت نماز پڑھ کے اللہ سے دعا کیا کرو کہ یا لطیف ہو یا ودود ہو، یا لطیف ہو یا ودود ہو، یا لطیف ہو یا ودود ہو، الف بین قلوبہم واصلح ذات بینہم. تو اللہ رحم فرمائیں گے. یہ آج کل ہر گھر کا مسئلہ ہو گیا ہے، انا للہ وانا الیہ راجعون. کہتے جی کہ تفسیر جلالین مشکات شریف اور ہدایت. میرا بھائی، یہ کتابیں کسی استاد سے پڑھو، اپنے سمجھنے سے تمہیں نہیں آئیں گی. ویسے تو ہر کتاب کی شرح جلالین کی کمالین موجود ہے، مشکات کی برکات موجود ہے، لمحات موجود ہے، اسی طرح نصب الرایہ موجود ہے، لیکن یہ بغیر استاد کے سمجھ نہیں آ سکتی ہیں. کسی عالم سے پڑھو. اگر وتر میں دعائے قنوت نہ آئے تو جو آتا ہے وہی پڑھتا ہے، اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ، جو آتا ہے. لیکن یاد کرے، کوشش کرے. ایک لڑکی نے لکھا کہ میں اپنے شوہر کے ساتھ ہوں، وہ بدفعلی کرتا ہے، ہر وقت لڑائی جھگڑا کرتا ہے، نماز بھی نہیں پڑھتا، چار بچے ہیں. میری بیٹی، اب صبر کریں، صبر سے کام لیں اور دو رکعت نماز پڑھ کے اللہ سے دعا مانگا کریں. اور اللہ کا نام ہے یا مانعو، یا مانعو، یا مانعو. روزانہ 70 دفعہ کھانے پہ دم کر کے پانی پہ اس کو دیا کریں کہ اللہ اس کو برائیوں سے روک دے. عصر سے پہلے تو آپ قضا پڑھ سکتے ہیں، عشاء کی ہو یا کسی کی، عصر کے بعد نہیں. کہتے جی کہ امام بخاری کی کتاب المفرد جو ہے، اس میں سے البانی نے 400 حدیثوں پہ اعتراض کیا. یہ البانی جانے اور بخاری جانے، جو ان بڑے آدمی تھے، میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا. یہی تو ہم کہتے ہیں نا کہ اسی لیے وہاں حنیفہ کی مان لو، اپنا عقل لڑاؤ گے پھر یہی ہوگا. کبھی کہیں گے بخاری کے بغیر ہم مانتے نہیں، کبھی کہیں گے اس کی حدیثیں بھی غلط ہیں. اور کتاب المفرد میں اس نے بڑی، تو کتاب المفرد میں اگر غلط حدیثیں رکھ سکتے ہیں تو نعوذ باللہ بخاری بھی محفوظ نہیں رہے گی. بس دعا کریں اللہ فتنوں سے محفوظ رکھے. آج کل عجیب عجیب فتنے ہیں، عجیب عجیب فتنے ہیں. بعض نے قرآن کا نام لے کے حدیث کا انکار کر دیا، بعض نے حدیث کا نام لے کے فقہ کا انکار کر دیا، اور بعد میں تمام دین کا ہی انکار کر.